बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह अफ्तारी का ऐलान बाद में होगा, पहले आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। नाजरीन, माह रमज़ान का पूरा महीना कबूलियत का है, हर घड़ी कबूलियत की है। लेकिन माह रमज़ान में अफ्तारी का वक्त रब को बड़ा महबूब है। अफ्तार के वक्त रब को अपने बंदे पर इतना प्यार आता है, इतनी मोहब्बत आती है कि रब फरमाता है कि जो बंदा सारा दिन भूखा प्यासा रहता है और अफ्तारी के वक्त रब्बे करीम अपने बंदे के मुंह से निकली हर बात को पूरा फरमा लेता है। अगर आप भी अपनी दुआओं को कबूल करवाना चाहते हैं, अगर आप भी अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो रमज़ान के महीने का फ़ायदा उठा लीजिए। रमज़ान की बरकतों का, रमज़ान की रहमतों का फ़ायदा उठा लीजिए। आज रब की ज़ात रमज़ान के महीने में मांगने वाले की हर हाजत को पूरा कर रही है। आज सर पर हाथ रख कर ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से सिर्फ 7 बार पढ़ लीजिएगा। सिर्फ 7 बार सीधा हाथ अपने सर पर रखने की देर है। जो बंदा रमज़ान का रोज़ा खोलने से पहले ये वजीफ़ा आज पढ़ ले, कल पढ़ ले, परसों पढ़ ले, रमज़ान का पूरा महीना मौजूद है। किसी भी दिन ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। रोज़ा खोलने से पहले पहले अपना सीधा हाथ अपने सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ना है। इंशाअल्लाह अगर आप बीमार हैं तो बीमार को बीमारी से शिफाए कुल्ली नसीब होगी, और बीमारी किसी भी तरह की है। रमज़ान के महीने में रोज़ा खोलने से पहले अगर आप खुद पढ़ लेते हैं तो बेहतरीन, अगर नहीं पढ़ सकते तो किसी बंदे को कहें कि वो बीमार के सर पर हाथ रख कर ये वजीफ़ा पढ़ ले। अगर आपका नसीब नहीं बदल रहा तो रमज़ान के महीने में रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ अपने सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है। आपके मुकद्दर का सितारा ऐसा चमकेगा कि दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखने के लिए दूर दूर से आएगी। अगर आप तंग दस्त हैं, आप बीमार हैं, आप फ़कीर हैं, आप अपने सर पर हाथ रख कर रोज़ा खोलने से पहले ये एक बार वजीफ़ा पढ़ कर देखिएगा। एक तो ये वजीफ़ा सिर्फ 7 बार पढ़ना है। दूसरा, ये वजीफ़ा इतना ताकतवर है कि बैठे बैठे हर तकदीर बदल जाएगी, बैठे बैठे मुंह से निकली हर दुआ कबूल व मंजूर हो जाएगी। और दूसरा, रमज़ान का महीना, ये कोई नफली रोज़े नहीं हैं। इन रोज़ों का रब्बे काबा ने हुक्म दिया है। इनका अजर सवाब भी इतना है कि जो कोई रमज़ान का रोज़ा रखता है, अफ्तारी करता है या इफ्तार करवाता है, रब्बे करीम फरमाते हैं ये नहीं कि रोज़ादार को पेट भर कर खिलाओ। अगर आप किसी रोज़ादार को पानी भी पिला सकते हैं तो उसका सवाब इतना है कि लैलतुल कदर की रात जिब्राइल अमीन आपसे मुसाफिहा करेंगे। और रमज़ान के महीने में किसी की अफ्तारी कराना, किसी रोज़ादार को हत्ता के पानी पिलाना भी अजर व सवाब है कि आपके पूरे साल के रिज़्क का इंतज़ाम हो जाएगा। तो इसलिए नाजरीन, आज रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। अगर आप में से कोई बंदा चाहता है कि पूरे साल की परेशानियां ख़त्म हो जाएं, पूरे साल के रिज़्क का इंतज़ाम हो जाए, पूरे साल की तंगदस्तियां जड़ से ख़त्म हो जाएं, पूरा साल की कामयाबियां खुद चलकर आपके पास आ जाएं, पूरा साल किसी का मोहताज ना होना पड़े, पूरा साल रब गैब से आपको अता करता रहे, तो रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ, अपना सीधा दायां हाथ सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। अल्लाह वालों, ये चंद ख़ास अमाल हैं जो बुज़ुर्गों के बताए हुए हैं, जिनको पढ़ने से वाकई फ़ायदे होते हैं। ये बेहद आजमूदा और मुजरब अमाल हैं जिनको करोड़ों लोग आजमा चुके हैं। अगर आप भी इस वजीफ़े को पढ़ते हैं, आप जिस हाजत को लेकर बैठेंगे, सर से हाथ उठाने से पहले आपकी वो हाजत अल्लाह पाक की बारगाह में पहुंच जाएगी। अफ्तारी के दस्तरख्वां पर हर कोई बैठता है। हम मुसलमान हैं, इफ्तार पर 2 से 4 मिनट पहले बैठ जाते हैं। आज से आपने क्या करना है? वैसे तो आप इफ्तार से पहले पूरा दिन मौजूद है, किसी भी वक्त ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। सारा दिन नहीं पढ़ सकते तो अफ्तारी के दस्तरख्वां पर बैठ कर भी ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आपने अफ्तारी से पहले पहले ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लेना है। ये वजीफ़ा सिर्फ 7 बार पढ़ना है। आप चाहे नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, लेकिन इफ्तारी से पहले पहले अमल को लाजमी कर लेना है। 7 बार पढ़ने में कितना ही वक्त लग जाएगा। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के इस खास अमल और वजीफ़े की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अमल क्या है?
آج روزہ کھولنے سے پہلے آپ نے باوضو مصلے پر یا دسترخوان پر بیٹھ جانا ہے۔ بیٹھ کر اب کرنا کیا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر کسی کا مقصد الگ ہے، کوئی نیا گھر چاہتا ہے، کوئی دولت چاہتا ہے، کوئی بیماری سے شفائے کلی چاہتا ہے، کوئی تنگ دستی سے نجات چاہتا ہے، کوئی فاقوں کا غربتوں کا شکار ہے۔ آج رب کریم سے افطاری سے پہلے جو بھی مانگو گے مل جائے گا، کیونکہ رب کریم فرماتے ہیں جو بندہ صبح سحری کرتا ہے سارا دن رب کی رضا کے لیے بھوکا رہتا ہے، افطاری کے وقت وہ جو مانگتا ہے فرشتے انعامات سے اس کی جولیاں بھر دیتے ہیں، منہ سے نکلی ہر دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ اللہ خود فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، میرے رب کی تو قدرت ہر ایک ذرے پر ہے، تو جتنا بھی مانگ سکتے ہو مانگ لینا۔ اپنے ذہن میں اپنی نیت اور مقصد رکھ کر آپ نے فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ آپ نے روزہ کھولنے سے پہلے اپنا سیدھا ہاتھ اپنے سر پر رکھتے ہوئے جس طرح سے میں آپ کو بتا رہا ہوں سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا فتاحو کو ایک سانس میں پڑھنا ہے۔ اپنا دایاں ہاتھ اپنے سر پر رکھ کر آپ یا فتاحو کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے اور 7 بار یا فتاحو کو آپ نے ایک سانس میں پڑھنا ہے۔ بآسانی پڑھ لیا جائے گا، اگر کسی کا سانس ٹوٹ جاتا ہے تو دوبارہ کوشش کر لے جب تک وہ ایک سانس میں یا فتاحو کو 7 بار نہ پڑھ لے۔ یا فتاحو 7 بار پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ اب یا فتاحو کو پڑھ کر آپ نے رب کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا۔ اب آپ اپنے کسی بھی مقصد اور عروج کی کامیابی اور ترقی چاہتے ہیں، اگر آپ خزانے لوٹنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے گھر کو جنت بنانا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے پورے سال کے رزق، پورے سال کی خوشیاں، پورے سال کی سلامتی اور حفاظت کو سمیٹنا چاہتے ہیں، پورے سال کی محتاجیوں سے بچنا چاہتے ہیں، پورے سال کی تنگ دستیوں سے بچنا چاہتے ہیں، تو دوسرے نمبر پر آنکھوں کو بند کرتے ہوئے سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر آپ نے صرف 3 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور یہ ایک سانس میں نہیں پڑھنی۔ جب 3 بار سورہ کوثر پڑھ لیں اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ پاک کے 2 صفاتی نام ہے، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب۔ ہر کوئی بندہ آج دنیاوی اسباب کے لیے پریشان ہے، تو پریشان کیوں ہوں؟ رب سے اسباب مانگ لو، اور رب نے اپنی صفات بتائی ہے یا مسبب الاسباب میں ہوں، تو آپ نے آخر میں صرف 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے۔ جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں افطاری سے پہلے روزے کی حالت میں آخری وقت میں جو رب کا محبوب وقت ہوتا ہے، جس وقت میں میرا رب اپنے بندے سے پیار کرتا ہے، جس وقت رب اپنے بندے سے راضی ہو جاتا ہے، اس وقت میں جب کوئی بندہ یا مسبب الاسباب یعنی اے مسبب الاسباب، رب کی ذات جو بندہ روزہ کھولنے سے پہلے سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر یا مسبب الاسباب پڑھ کر پکارتا ہے تو فرشتے زمین پر اس کے لیے رزق لے کر آ جاتے ہیں۔ اس طرح سے آپ نے یا مسبب الاسباب کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور یا مسبب الاسباب پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ یہ نہ ہو کہ رحمت کے عشرے میں یہ اتنے خاص اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے باوجود اعمال ضائع ہو جائیں۔ وظیفے ضائع کیوں ہوتے ہیں؟ جب بندہ گناہوں کی پکڑ میں ہوتا ہے تو پھر وظیفے اور دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ آپ نے 3 چھوٹے چھوٹے اعمال کو پڑھتے ساتھ ہی اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرمائی ہے، پھر ضد کر کے رب کریم سے مانگنا شروع کیجئے۔ ہو سکے تو سجدے کی حالت میں مانگیے گا، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ آج جو بندہ بھی یہ 3 اعمال کر لے گا پورے سال کی خوشیاں سمیٹ لے گا، انشاءاللہ پورے سال کے خزانوں کا مالک بن جائے گا۔ پورا سال نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے گا۔ میرا بس چلتا میں آپ میں سے ہر ایک کو بازو پکڑ کر مصلے پر یا دسترخوان پر بٹھاتا اور کہتا کہ آج افطاری کا یہ خاص عمل کر لو۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ نے آخر میں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے ضد کر کے مانگیے گا، آپ جو مانگیں گے ملتا جائے گا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کومنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ مجھے اپنی نیک دعاؤں اور تمناؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔